علی سویا ہوا آگے اجدر نجس العین، جب علی کے پہلے دشمن نے معصوم علی کو خماب خواب سمجھ کے علی کی چھوٹی سی سلطنت، جھولے کی پہلی سرحد یعنی جھولے کی لکڑی کو عبور کرنے کی ناپاک جسارت کی، بیدار ضمیر علی نے انگڑائی لی، غلاف تار تار ہوا، ہاتھوں کے دونوں انگوٹھے علی نے کلہ اژدر میں ڈالے، اللہ اکبر کہا، علی کا پہلا دشمن ٹکڑے ٹکڑے ہو کے زمین پہ تڑپنے لگا، دیکھتا ہوں کون بولتا ہے، تڑپنے لگا، علی نے چھوٹے چھوٹے ہاتھ جھولے کی لکڑی پہ رکھ کے اپنے پہلے شکار کو زمین پہ فنار ہوتے دیکھا، علی مسکرا کے بچپنے کے انداز میں کہتے خبردار پھر ادھر نہ آنا، خبردار پھر ادھر نہ آنا، خبردار پھر ادھر نہ آنا، یہ میری ماں کا جھولا ہے، تیرے باپ کا غار نہیں۔